اس کو سب برد میں طرح اس رات میں ہر امر محکم کا فیصلہ کیا جاتا ہے. ہم نے آپ کو رسول بنا کر بھیجا. تو ابھی اسی وقت سبسکرائب کیجئے, پھر ملتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین, نحمده ونصلی علی رسوله الکریم, اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, حامیم, والکتاب الحکیم, انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر, لیلۃ القدر خیر من الف شهر, تنزل الملائکۃ والروح فیہ باذن رب من کل امر, سلام ہی حتی مطلعِ الفجر. محترم بزرگاں اور دینی بھائیاں, السلام علیکم. آپ کے سامنے ابھی قرآن پاک کی چند آیت کی تلاوت کی گئی ہے, جس میں اللہ رب العزت ارشاد فرمایا ہے کہ ہم نے اس کو سب قدر طرح اس رات میں ہر امر محکم کا فیصلہ کیا جاتا ہے. ہم نے آپ کو رسول بنا کر بھیجا. اس آیت میں مراد سب ان کی مہینے کی 15ویں رات, یعنی رمضان المبارک کی 15 دن پہلے والی رات. اس رات میں بڑی فضیلت اور برکت بیان کی گئی ہے. ایک حدیث پاک کا محفوظ ہے کہ اللہ تعالیٰ 4 راتوں میں خیر و برکت بڑھاتے ہیں. بقرعید کی 9 اور 10 تاریخ کی راتیں, یعنی عید الفطر کی رات, یعنی رمضان المبارک کی 10, یعنی رمضان المبارک کی 15ویں رات, یعنی شب برات. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد یہ ہے کہ رات کو عبادت, دعا, تلاوت وغیرہ, اور دن کو روزہ رکھو, کیونکہ غروب آفتاب ہی سے اللہ آسمانی دنیا کی طرف سے اللہ تعالیٰ نزول فرماتے ہیں. اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جو روزی چاہنے والا میں اسے روزی دوں, جو عافیت کی دعا مانگے میں اسے عافیت کی دعا دوں. کیا کوئی ایسا ہے؟ اللہ تعالیٰ رات بھر اعلان کرتا رہتا ہے, یہاں تک کہ صبح ہو جاتی ہے. وآخر الدین الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو, آپ دیکھ رہے ہیں NB میڈیا یوٹیوب چینل. اس طرح کا ویڈیوز آپ کو ملتا رہے گا. لائک اور سبسکرائب ضرور کر لینا, اور اس ویڈیوز کو اپنے دوستوں میں شیئر ضرور کرنا. پھر ملتے ہیں ایک اور اچھی ویڈیوز لے کر. تب تک اجازت دیجیے. السلام علیکم, خدا حافظ.